يا أسد الله وأسد رسول شيئا لله يا نبي الطيب يا سيد الشهداء يا أمير الطيب يا سيد الشهداء دافع رنج و بلا آپ ہیں بس آپ ہیں دافع رنج و بلا آپ ہیں بس آپ ہیں اے میرے حمزہ پیا آپ ہیں بس آپ ہیں یا امیر طیبہ یا سید شہداء یا امیر کومن سینس کی بات ہے نا کہ ایک چھوٹا موبائل نہیں کھول سکتے گھر کی رونگ چابی سے گھر کا دروازہ نہیں کھلتا جنت کا دروازہ گناہوں کی زندگی سے کھولنا چاہتے کس طرح سوچ لیا ہے وہ بزرگ جن کو ساری زندگی جو ہے اللہ کی عبادت کرتے رہے وہ روتے ہیں فاروق کے آزم روتے ہیں قطعی جنت دی ہے میرے آقا نے بشارت دی ہے اور ہماری زندگی رمضان کے بعد آپ دیکھ رہے میرے خیال میں اکثر اسلامی بھائیوں نے اجتماع بھی مس کر دیا ہوگا اسلام کا کہتے جذبہ چاہیے تو بھائی جذبہ گناہ کی زندگی میں تھوڑی ملے گا جذبہ تو مسجد میں آ کر ملے گا نیک لوگوں کی صحبت میں ملے گا تو نیت کریں کہ دعوت اسلامی کے ساتھ جڑے رہیں گے انشاءاللہ دل شکستہ میں کھڑا آپ کی دہلیز پر دل شکستہ میں کھڑا آپ کی دہلیز پر دل شکستہ میں کھڑا آپ کی دہلیز پر یا فاعل الخیر سید الشہداء میں کھڑا آپ کی دہلیز پر دشت غم میں آسرا آپ ہیں بس آپ ہیں